بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے چینل کو دیکھنے اور سننے والوں محترم بہنوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہم امید کرتے ہیں آپ حضرات خیریت کے ساتھ ہوں گے اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے اللہ پاک آپ کو دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے محترم بہنوں اور بھائیوں آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے رمضان شریف کے پہلے حشر کی دعا محترم بہنوں اور بھائیوں یہ صرف رمضان شریف کے پہلے حشر کی دعا ہی نہیں ہے بلکہ یہ ایک مجرب وظیفہ ہے جو بھی بندہ یہ دعا پڑھے گا جس کے گھر کے اندر پریشانیاں ہیں وہ جس کے گھر کے اندر بیماریاں ہیں جس کے گھر کے اندر لیچاریاں ہیں جو یہ سوچ رہا ہے کہ مشکلات اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تو وہ بندہ ہر وقت یہ پڑھتا رہے اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ اس کے گھر کے اندر سے پریشانیوں کے ڈیرے ختم ہو جائیں پریشانیاں ختم ہو جائیں آسانیاں ہی آسانیاں آ جائیں خوشحالی ہی آئیں خوشحالیاں آ جائیں تو وہ بندہ خصوصاً رمضان شریف کے پہلے عشرے کے اندر یہ دعا زیادہ سے زیادہ پڑھے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اے میرے رب مجھے بخش دے مجھ پر رحم فرما تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے جو بھی بندہ زیادہ سے زیادہ اس دعا کا ذکر کرے گا اپنی زبان پہ جاری رکھے گا اللہ پاک اس کی ہر مشکل کو آسانی میں تبدیل فرما دے گا اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو آمین